सल्जोक हुक्मरान सुल्तान अलाउद्दीन कैकोबात का जासूस जो मंगोलों में रहकर जिंदा सलामत वापस लौट आया, जिसने चंगेज खान का दरबार और उसके मुजालिम देखे, जो वापस आया तो मुसीबत में फंसे भाई के लिए सहारा बनकर आया और फिर कुछ ही अरसे बाद भाई का दुश्मन बन गया। सुंगुर्तिकन बे, जिसे दिरलिस इर्तगरुल में इर्तगरुल गाजी के बाद सबसे ज्यादा शोहरत मिली, इर्तगरुल गाजी के भाइयों में सबसे ज्यादा पसंद किया जाने वाला शख्स, उसने मंगोलों में रहकर सल्तनत सल्जोकिया की क्या खिदमत की और मंगोलों के जालिम हुक्मरान चंगेज खान से वो कैसे बचा। इर्तगरुल गाजी के साथ उसके क्या इख्तलाफात थे और दोनों भाइयों में सुलह कैसे हुई। भाई के बाद उसने उस्मान गाजी की मदद कैसे की और बाज़ंतीनी शहनशाह के महल में राहिब बनकर कैसे दाखिल हुआ। सुंगुर्तिकन उर्फ सुंगुर्तिकन बे की असल जिंदगी और दिरलिस इर्तगरुल गाजी की जिंदगी में क्या फर्क था और क्या कोरलुश उस्मान के सीजन 2 में उसकी वापसी होगी। दिरलिस इर्तगरुल और कोरलुश उस्मान में सुंगुर्तिकन बे का किरदार अदा करने वाला अदाकार कौन है, इन सब सवालात के जवाबात जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक देखें। सुंगुर्तिकन बे 1187 ईस्वी में अहलत में पैदा हुआ। ये वो दौर था जब मंगोलों के हमलों के बाद एशियाई कोचों के और खोज तुर्क अपने इलाकों से हिजरत करके अनातोलिया में पनाह हासिल कर रहे थे। इसी दौर में काई कबीले के सरदार सुलेमान शाह ने अहलत के करीब एक मकाम पर पड़ाव डाला। यहीं इस खैमे में उसका सबसे पहला बेटा सुंगुर्तिकन बे पैदा हुआ। उस पुरखतर दौर में बच्चे की पैदाइश ने कबीले में खुशी की लहर दौड़ा दी। उसके बाद सुलेमान शाह के 3 बेटे मजीद पैदा हुए, जिनमें से अर्तगरुल गाजी के बेटे उस्मान गाजी ने सल्तनत उस्मानिया की बुनियाद रखी। नाजरीन, 400 खैमों से आबाद ये बस्ती अपनी नई मंजिल की तलाश में थी। ये 13वीं सदी का जमाना था। कहत के मुश्किल वक्त से गुजरने के बाद वो एक बेहतर जगह की तरफ हिजरत करने का अज़्म करते हैं, जहां वो नई जिंदगी का आगाज कर सकें। काई कबीले के सरदार सुलेमान शाह के 4 बेटे थे, जिनमें गुंदोगदो, सुंगुर्तिकन, अर्तगरुल और सबसे छोटा बेटा दुंदार बे शामिल हैं। कहा जाता है कि सुंगुर्तिकन बे को मंगोलों ने पकड़ लिया था, जिसके बाद उसके वालिद ने यही समझा कि उसे कत्ल कर दिया गया होगा। लेकिन उसकी माँ हायमा अना को कभी यकीन नहीं आया कि वो मर चुका है। वो इसका सबसे बड़ा बेटा था। हायमा खातून को यकीन था कि उनका बेटा जिंदा है और एक दिन वो अपने कबीले में वापस जरूर आएगा। अलबत्ता तारीखी एतबार से ये बात वाज़ेह है कि जब सुंगुर्तिकन बे की कबीले में वापसी हुई तो उनके वालिद जिंदा थे, जबकि ड्रामे में सुंगुर्तिकन बे की वापसी हुई तो उनके वालिद सुलेमान शाह का इंतकाल हो चुका था। इस हवाले से ये कहा जा सकता है कि महमद बोस्ताख को कोई अच्छा एक्टर नहीं मिला या फिर वो कहानी को दिलचस्प बनाना चाह रहे थे। जैसा कि हमने आपको बताया कि सुंगुर्तिकन बे मंगोल सल्तनत में सुल्तान अलाउद्दीन का जासूस था। सुल्तान अलाउद्दीन और अर्तगरुल गाजी के दरमियान इख्तलाफात को कम करने के लिए हायमा अना का पैगाम लेकर जब हलीमा खातून सुल्तान अलाउद्दीन कैकोबात के पास गईं तो उन पर मंगोलों ने हमला कर दिया। उस वक्त उनके साथ कबीले के वाहिद और पुराने लोहार दिली दिमर थे। दिली दिमर सुलेमान शाह के इंतहाई करीबी दोस्त थे। जब हलीमा खातून और दिली दिमर को मंगोल सिपाहियों ने पकड़ लिया और अपने सरदार नोयान के पास कैदी बनाकर ले जाने लगे तो मज़ाहमत करने पर एक मंगोल हलीमा को तलवार से मारने की कोशिश करता है। उस दौरान एक शख्स ने उनको मंगोलों से बचाया। ये शख्स था सुंगुर्तिकन बे। उसने उनको वापस कबीले भेजा और खुद अहलात चला गया, जहां उसने अर्तगरुल को बुलवाया। सुंगुर्तिकन दरअसल सफेद दाढ़ी वालों का पैगाम लेकर अर्तगरुल के पास आया था और उसे सुल्तान की मोहर देने की जिम्मेदारी दी गई थी। लेकिन जब दोनों भाई मिले तो उन पर मंगोलों ने हमला कर दिया।
زخمی حالت میں جب سنگورتکن بے قبیلے پہنچا تو اس کی والدہ کی حالت بیان سے باہر تھی۔ وہ ہمیشہ سے اس آس پر تھیں کہ ان کا بیٹا زندہ ہے اور آج برسوں بعد وہ ان کے سامنے زندہ کھڑا تھا۔ ڈیرلس ارطغرل غازی میں دکھایا گیا کہ سلیمان شاہ کی وفات کے بعد سنگورتکن قبیلے واپس آتا ہے۔ جب تک وہ قبیلے میں رہا اس نے قبیلے کے لیے بہت سی خدمات سر انجام دی۔ اس نے اپنے بھائیوں کے ساتھ مل کر بہت سی جنگیں لڑیں اور بہت سے خطرات سے اپنے قبیلے کو بچایا۔ سنگورتکن ایک زبردست تلوار باز اور بلا کا ذہین تھا۔ وہ برسوں چنگیز خان کے دربار میں رہا اور چنگیز خان کے سامنے سے فرار ہو کر اناطولیہ گیا۔ اس کو سلطان علاؤالدین کیقوباد نے ایک خاص مہر دی تھی جو کہ اس کے قبیلے کی تباہی کا باعث بنی۔ منگول کمانڈر نویان اس مہر کے پیچھے قبیلے پر حملہ آور ہوا اور ارطغرل سے جنگوں کا آغاز ہوا۔ سنگورتکن نے نویان کے خلاف فیصلہ کن جنگ میں ارطغرل غازی کا جاں فشانی سے ساتھ دیا، لیکن یہاں ایک غلط فہمی کی وجہ سے دونوں بھائیوں میں اختلاف پیدا ہو گیا، جس کے بعد جب ارطغرل نے بازنطینی سرحدوں کی جانب ہجرت کا ارادہ کیا تو سنگورتکن نے گلدار بے کے ساتھ مل کر اس کے خلاف بغاوت کی اور قبیلے کے 1000 افراد کے ساتھ اپنے آبائی وطن ایشیائی کوچک کی جانب چلا گیا۔ انہوں نے ارطغرل سے علیحدگی اسی لیے کی کہ ان کو لگتا تھا کہ ارطغرل جان بوجھ کر مصیبت کے منہ میں جا رہا ہے، جبکہ وہ سکون سے زندگی گزارنا چاہتے تھے، لیکن یہ سکون ان کی زندگیوں میں کبھی نہ تھا۔ وسط ایشیا کے سفر کے دوران ان پر منگولوں نے حملہ کیا اور ان کے قبیلے کے کئی لوگ مارے گئے۔ منگولوں سے بچتے بچاتے آخرکار دونوں بھائی واپس اناطولیہ آ گئے۔ گلدار کا قبیلہ تو واپس ارطغرل غازی کے ساتھ مل گیا کیونکہ منگولوں کے خلاف ایک جنگ میں وہ شہید ہو گیا تھا، جبکہ سنگورتکن بے سفید داڑھی والوں کے کہنے پر عثمان غازی کی مدد کے لیے سوغوت پہنچا۔ عثمان غازی ان دنوں صوفیہ جیسی شاطر ملکہ سے سفارہ تھا۔ اس دوران سنگورتکن نے اس کو اہم معلومات دیں اور شہنشاہ کے محل میں جاسوسی کے لیے قسطنطنیہ چلا گیا۔ سنگورتکن نے اس دوران عیسائی راہبوں والا حلیہ اپنا لیا اور وہ اسی طرح شہنشاہ کے محل میں داخل ہو گیا۔ سنگورتکن کے بارے میں یہی خیال کیا جاتا ہے کہ وہ گوریلا جنگوں میں شہید ہوئے، اس لیے ان کی قبر نہیں مل سکی۔ ان کے سب بھائیوں کی قبریں موجود ہیں لیکن ان کی کوئی قبر موجود نہیں ہے۔ ان کی قبر کے حوالے سے کوئی تاریخی شواہد بھی نہیں ملتے۔ سنگورتکن کی شہادت کا عرصہ 1300 عیسوی کا بتایا جاتا ہے۔ یہ وہ عرصہ تھا جب سلطنت عثمانیہ کی بنیاد رکھی جا رہی تھی اور اناطولیہ میں عثمان غازی کی گرفت مضبوط ہوتی جا رہی تھی۔ سنگورتکن بے کی سیزن 2 میں واپسی کے حوالے سے بتاتے چلیں کہ کچھ ماہ قبل ہی سنگورتکن کا کردار ادا کرنے والے اداکار سیزگن اردمیر نے اپنے انسٹاگرام اکاؤنٹ پر ایک تصویر شیئر کی ہے جس میں وہ گھوڑے پر بیٹھے نظر آئے اور اس کے ساتھ انہوں نے لکھا کہ کورولش عثمان فیملی کو دوبارہ سلام۔ سنگورتکن بے کا کردار ادا کرنے والے اداکار کا نام سیزگن اردمیر ہے۔ سیزگن اردمیر 12 جنوری 1776 کو ترکی کے شہر استنبول میں پیدا ہوئے۔ 44 سالہ سیزگن اردمیر اگڈیزین یونیورسٹی سے ہوٹل مینجمنٹ اور ٹورزم مینجمنٹ میں گریجویشن کر چکے ہیں۔ وہ ایک کامیاب اداکار ہیں اور گزشتہ 24 برس سے انڈسٹری کے ساتھ وابستہ ہیں۔ سیزگن اردمیر 2014 میں مسکا نامی فلم سے مشہور ہوئے۔ انہوں نے متعدد ٹرکش ڈراموں اور فلموں میں کام کیا۔ ان کے مشہور ڈراموں میں بیک سٹریٹ، مائی لور، ڈرٹی گیم، ڈیرلس ارطغرل غازی اور کورولش عثمان شامل ہیں۔ انہوں نے کئی کامیاب فلمیں بھی کی اور مسکا جیسی فلم سے کامیابی حاصل کی۔ اس کے علاوہ ان کی فلم سلطان ان یورپ نے بھی کامیابیاں سمیٹیں۔ اس کے علاوہ 2020 میں ان کی فلم ترکلاڈ گلیر یعنی ٹرکش آر کمنگ بھی ریلیز ہوئی۔ سیزگن اردمیر ترک انڈسٹری کے ایک کامیاب اداکار ہیں اور ترک عوام میں خاصے مقبول ہیں۔ انسٹاگرام پر ان کے 1,28,000 سے زائد فالوورز ہیں۔ سیزگن اردمیر دراصل ایک ترک باسکٹ بال پلیئر ہیں
اور اپنے شہر کی ٹیم کی جانب سے بھی کھیل چکے ہیں۔